السلام علیکم دوستو، ڈولفن شو اور سیل شو آج ہم آئے ہیں ادھر، تو آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں یہ ان کو ٹریننگ دی ہوئی ہے ڈولفنس کو، بہت ہی وفادار جانور یہ دیکھیں، کتنے اچھے طریقے سے ایک دوسرے کی جو ہے نا سپورٹ کر رہے ہیں، یہ لوگ ان کی جو ہے نا ان کو باقاعدہ ٹریننگ دیتے ہیں، وہ دیکھو لیڈی اس کے اوپر بیٹھ گئی، ماشاءاللہ ڈولفن بہت ہی پیاری مچھلی ہے اور انسان کے ساتھ اس کا کنیکشن بہت ہی اچھا ہے، واہ زبردست، یہ جو ہے ڈولفن شو، یہ آپ لوگ جو ہے نا جو کریک پارک میں ملے گا، آپ کو کریک پارک ہے دبئی میں جو کہ گیٹ نمبر 1 کے ساتھ، ماشاء اللہ زبردست، یہ دیکھیں لیکن یہ کرتب والے بھی بہت اسٹرانگ ہے، ڈرتے نہیں ہیں ایسے، دیکھ رہے پانی کے اوپر چل رہا ہے تو اس کی دم ہے اس میں، اس کی ٹائمنگ ہے یہ صبح 10 بجے سے اوپن ہے اور شام 7 بجے کلوز ہوتا ہے، اور اگر آپ لوگ اس کی آن لائن بکنگ کرو گے تو آپ کو 35% ڈسکاؤنٹ ملے گا، ہم نے بھی آن لائن بکنگ کی تھی لیکن جو اس کا ایکچوئل پرائس ہے وہ 50 درہم ہے پر پرسن، جو کہ ڈالر میں بنتا ہے $13، اور بچوں کا 30 درہم جو کہ ڈالر میں بنتا ہے $8، لیکن بچے بھی ہیں بڑے سب انجوائے کر رہے ہیں، ابھی بال کے ساتھ ہی لوگ کرتب دکھائیں گے، ہمیں تو بہت مزہ آ رہا ہے، انجوائے کر رہے ہیں، امید ہے آپ لوگ بھی انجوائے کر رہے ہوں گے، اور بہت ہی سیف جگہ ہے یہ، کریک پارک میں ملے گا آپ کو دبئی جو ہے نا کریک پارک، اب یہ اس کو اوپر جو بال ہے نا اس کو ٹچ کریں گے، پانی سے چھلانگ لگائیں گے، دیکھا کم از کم 4 to 5 meters ہے یہ، وہاں اتنی اونچی چھلانگ لگاتے ہیں، آپ لوگ ضرور وزٹ کریں بچوں کے ساتھ، ابھی سیل شو ہے، میں تھوڑا زوم کرتا ہوں یہاں سے کلیئر نظر نہیں آتا، آپ لوگ پھر بھی دیکھ سکتے ہیں،
स्टेयर्स हैं तो उसमें क्लियर नज़र नहीं आ रहा है। इन सब चीज़ों को ये लोग जो है बहुत ज़बरदस्त ट्रेनिंग देते हैं, उनकी प्रैक्टिस करवाते हैं। देख सकते स्क्रीन में भी नजर आ रहा है, स्क्रीन पर लाइट थोड़ा ज्यादा है इसलिए। आसमान से गिरेंगे तो जीव में आपके मिलेंगे। आपको
क्रिकेट में होना चाहिए था। बच्चे कितने खुश हैं। आप लोग ज़रूर विजिट कीजिएगा अपनी फैमिलीज के साथ, जो कि मैंने बताया क्रीक पार्क में है, गेट नंबर 1 के साथ। ऑनलाइन टिकट बुक करेंगे तो आपको बहुत सस्ते मिलेंगे। देखें अभी बॉल को टच करने नीचे से, जबरदस्त।
अभी जाने का टाइम हो जाता है और फिर मिलेंगे। देखें डॉल्फिन भी बाय बाय कर रहे हैं, तो हम भी चलते हैं और नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे फिर से, ठीक है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक और कमेंट ज़रूर करिएगा। तब तक गुड बाय एंड अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।